मोहम्मद को मस्जिद टॉपिक पे तकरीर के लिए आवाज देता हूँ आए और मस्जिद टॉपिक पे तकरीर करें। نام ادو ون صلی علی رسول الکریم اما بعد محترم حاضرین و تمام اکرام میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج کی سالانہ انجمن میں میری تقریر کا عنوان ہے مسجد اللہ سب سے بڑا ہے سب کا رب ہے سب کا مالک ہے مسجد اسی کا گھر ہے ہم پاک صاف ہو کر مسجد میں آتے ہیں نماز پڑھتے ہیں کپڑے میں پیشاب لگ جائے تو کپڑا ناپاک ہو جاتا ہے ناپاک کپڑے میں نماز نہیں ہوتی ہے اس لیے اگر کپڑے میں پیشاب لگ جائے تو ہم اسے دھل لیتے ہیں اور پیشاب کر لیتے تو استنجا کر لیتے ہیں جب جماعت چڑی ہوتی ہے ہم بھی صبح میں پیچھے کھڑے جاتے ہیں لوگوں کے ساتھ ہم بھی نماز پڑھتے نماز میں کیا کیا پڑھا جاتا ہے کب پڑھا جاتا ہے کیسے پڑھا جاتا ہے آخری میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے آمین وما علینا الا البلاغ یہ تھے عادل جان جو بتا رہے تھے کہ ہمیں نماز میں کیا پڑھنا ہے کیسے پڑھنا ہے ایک بچے کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ نماز میں کیا کیا پڑھا جاتا ہے اسے زبانی یاد کر لے تبھی وہ نماز کو مکمل طریقے سے پڑھ پائیں گے